أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ایک مسلمان کی زندگی میں صبر اور شکر، یہ دونوں صفتیں بنیادی اور کلیدی حیثیت کی حامل ہیں کہ بندہ مصائب پر، مصیبتوں پر صبر کے بغیر ایمان کی حلاوت اور ایمان کی مٹھاس کو محسوس نہیں کر سکتا. اللہ رب العزت نے کلام مقدس میں اپنے ایمان والے بندوں کو مخاطب فرما کر یہ ارشاد فرما دیا ہے. اس آیت کریمہ سے پیشتر جو آیت کریمہ گزری، اس میں رب تبارک و تعالی نے مخاطبت کے صیغے کو استعمال فرمایا. جو اہل ایمان سے مخاطبت ہے، اہل ایمان کو مخاطب بنا کر رب تبارک و تعالی نے یا ایہا الذین آمنو کہہ کر ارشاد فرمایا، یعنی اے ایمان والو، اے وہ لوگو جو ایمان لا چکے ہو. اہل ایمان سے ایمان والوں کو مخاطب ہے، ان سے خطاب ہے، انہیں کہا جا رہا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، فرمایا کہ اور اے ایمان والوں، ہم تمہیں ضرور بالضرور آزمائیں گے. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، کچھ خوف دے کر، کچھ بھوک دے کر، اور وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ، کچھ مال میں نقصان دے کر، کچھ جان میں نقصان دے کر، ہم تمہیں ضرور بالضرور آزمائیں گے. اور پھلوں میں نقصان دے کر، روزی روٹی میں نقصان دے کر، ہم تمہیں ضرور بالضرور آزمائیں گے. ارشاد فرمایا وبشر الصابرین، اے نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم،
آپ بشارت سنا دیجئے، خوشخبری سنا دیجئے ان صبر کرنے والوں کو، ان صبر کرنے والوں کو آپ بشارت و خوشخبری سنا دیجئے کہ جو صبر کرنے والے، کہ اذا اصابتهم مصیبہ، جب انہیں کوئی مصیبت چھوتی ہے، ان پر کوئی مصیبت آن پڑتی ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ کہنے لگتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں، اسی کی ملکیت ہیں، بے شک ہم اللہ ہی کی ملکیت ہیں، و انا الیہ راجعون، اور بے شک ہم اسی کی جانب پلٹ کر جانے والے ہیں. فرمایا یہ وہ خوشبخت لوگ ہیں کہ جن پر اللہ تبارک و تعالی کی خاص رحمتیں بھی ان پر نازل ہوتی ہیں اور رب تبارک و تعالی کی عام رحمتیں بھی ان پر نازل ہوتی ہیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم، ان کے پروردگار کی طرف سے، ان کے رب کی طرف سے ان پر خاص رحمتوں کا بھی نزول ہوتا ہے اور عام رحمتیں بھی ان پر نازل ہوتی ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی لوگ ہیں جنہیں ہدایت سے سرفراز فرما دیا گیا ہے، یہی لوگ ہیں ہدایت یافتہ، ہدایت والے. آزمائش، ابتلا اور مصیبت کے، مصیبتوں کے متعلق یہ آیت کریمہ بڑی مفصل قرآن کریم میں، یوں تو صابرین کے تعلق سے، صبر کرنے والوں کے متعلق، صبر کے بدلے اور اس کی جزا کے متعلق قرآن کریم میں متعدد مقامات پر، دیگر کئی ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالی کی آیات موجود ہیں، ارشادات موجود ہیں، لیکن یہ آیت کریمہ بڑی مفصل تفصیل کے ساتھ میں رب تبارک و تعالی نے نازل فرمائی ہے. اہل ایمان، اللہ رب العالمین جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے، کائنات کے ذرے ذرے کا پیدا کرنے والا اللہ رب العالمین ہے، کائنات کے ذرے ذرے کو اسی نے پیدا فرمایا، اور مزید آئندہ جو کچھ کائنات میں ذرات اور کائنات میں چیزیں پیدا ہونے والی ہیں، ان تمام کا بھی خالق اللہ رب العالمین ہے. وہ ایک تنہا خالق ہے، وہی پاک پروردگار سب کا مالک ہے، مالک حقیقی اور مالک کل اللہ رب العالمین ہے، وہی پاک پروردگار ہے. کائنات کے ذرے ذرے کا، ہر جن و بشر، ہر چرند و پرند، ہر جانور، ہر ذی روح، روح والی چیز، اور جتنے جمادات ہیں، پہاڑ و پتھر، جتنے نباتات ہیں، درخت، اور اس کی قسم سے اور اس کی قبیل سے جتنی چیزیں، غرض کے ہر ذرے کا خالق پیدا کرنے والا اللہ تبارک و تعالی، اور اسی کی ملکیت اور اسی کے اختیار میں ہر وقت ہر چیز ہے.
ایسا نہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرما دیا، اللہ نے پیدا فرما دیا اور اب اس کے اختیار میں اور اس کی ملکیت میں نہیں ہے، نہیں ایسی بات نہیں، بلکہ کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق بھی ہے، اللہ ہی نے پیدا کیا اور ہر وقت کائنات کا ہر ذرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت اور اس کے قبضہ و اختیار میں ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ کا ہی، اسی کی قضا، اسی کا فیصلہ ہر شے پر ہر وقت جاری ہوتا ہے، اس کے قدرت و اختیار کے باہر نہیں ہے کوئی چیز۔ اس اللہ رب العالمین پر ایمان لاتا ہے ایمان والا بندہ، جس کے فیصلے کے بغیر کائنات کا کوئی ذرہ حرکت بھی نہیں کر سکتا، کائنات کا ہر ذرہ اسی کے فیصلے کے ماتحت ہے۔ اس اللہ رب العالمین پر ایمان لاتا ہے ایمان والا بندہ، لیکن وہ پاک پروردگار اپنے ایمان والے بندوں کو ہی مخاطب فرما کر ارشاد فرما رہا ہے۔ عمومی طور پر یہ بات اپنی جگہ طے شدہ اور مسلم ہے کہ ایمان والے بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ بندے ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جنہیں پسند فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جن سے محبت فرماتا ہے۔ یہ بات طے شدہ ہے، ایمان والے بندوں سے رب تبارک و تعالیٰ محبت فرماتا ہے، انہیں پسند فرماتا ہے۔ تبھی تو کلام پاک میں رب تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کا دوست ہے، ایمان والوں کا دوست ہے، ایمان والوں کا ولی ہے، وہ پاک پروردگار انہیں، یعنی ان ایمان والوں کو تاریکیوں سے نکالتا ہے، نور کی طرف لے آتا ہے۔ اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کا دوست ہے۔ تو اہل ایمان سے ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ، ایمان اہل ایمان سے محبت فرماتا ہے اور اپنے آپ کو ایمان والوں کا ولی فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کا دوست ہے، تو یہ بات اپنی جگہ مسلم ہے، ایمان والا ایمان ایمان والا ایمان کی صفت سے متصف ہو کر اس یقین کو اپنے اندر پیدا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اہل ایمان کو پسند فرماتا ہے، ایمان والوں کو پسند فرماتا ہے، ان سے محبت فرماتا ہے۔ عمومی طور پر دنیا میں جب کوئی صاحب اقتدار لوگوں کی قربت اختیار کر لیتا ہے، صاحب حکومت اور صاحب اختیار اور صاحب اقتدار کی قربت کسی کو اختیار ہو جاتی ہے، وہ کسی کے قریب ہو جاتا ہے، بادشاہ وقت کے یا حکومتوں میں وزارتوں کے منصب پر جو فائز ہیں وزراء کے قریب ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے عیش کے، راحتوں کے، آسائشوں کے،
اس کے لیے دروازے کھل جاتے ہیں، اس کی چاندی چاندی ہو جاتی ہے، گویا فلاں فلاں وزیر کے قریب ہے، بادشاہ کے قریب ہے، صاحب اقتدار کے قریب ہے، اس کے لیے آسائشیں، راحتیں اور نعمتیں، گویا اس کے لیے مہیا ہو جاتی ہیں، اور ان آسائشوں اور نعمتوں کے، راحتوں کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں۔ اب دوسرا جو اس قربت سے محروم رہتا ہے، وہ دور سے دیکھ کر کفے افسوس ملتا ہے یا حسرت کرتا ہے کہ واہ فلاں کا معاملہ تو ایسا ہے کہ یہ تو بادشاہ کے قریب کا آدمی ہے، یہ تو وزیر کے قریب کا آدمی ہے، یہ تو صاحب اقتدار، صاحب حکومت جو ہیں ان کے قریب کا آدمی ہے۔ یہ ہوتا ہے، لا شک، کوئی شک کی گنجائش نہیں، لا ریب، اس بات میں کسی طرح کے شک و شبے کی گنجائش نہیں۔ کائنات کا خالق و مالک اللہ رب العالمین ہے، وہ قدرت والا پروردگار ہے۔ ایمان والا بندہ ایمان لا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں بھی شامل ہو جاتا ہے، لیکن یہاں پر زاویے فکر کو، اس کے خیالات کو تبدیل کرنے کی ضرورت۔ دنیا داروں کی قربتوں میں، دنیا کے صاحب جائیداد و صاحب حکومت و صاحب اقتدار لوگوں کی قربتیں ملتی ہیں، تو پھر وہاں پر توقع بھی یہی رہتی ہے، اور واقعہ بھی یہی ہوتا ہے کہ اس کے لیے آسائشیں، راحتیں اور نعمتیں اس کے لیے مہیا ہونے لگتی ہیں۔ لیکن رب تبارک و تعالی ایمان والے بندوں کو مخاطب فرما کر یہ ارشاد فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، اے ایمان والو، ہم تمہیں ضرور ضرور آزما لیں گے۔ تو رب تبارک و تعالی اہل ایمان کو مخاطب فرما کر فرماتا ہے کہ ہم تمہیں ضرور بھی ضرور آزمائیں گے، بڑی تاکید کے ساتھ رب تبارک و تعالی کا یہ ارشاد ہے، ہم تمہیں ضرور ضرور آزما لیں گے۔ وہ آزمائشیں کس کس طرح کی آئیں گی؟ بشیئن من الخوف، خوف کے ذریعے سے ایسا ماحول پیدا ہوگا، خوف کا ماحول پیدا ہوگا، تو کچھ خوف دے کر آزمائیں گے، کچھ بھوک دے کر آزمائیں گے، مال میں نقصان دے کر آزمائیں گے، گھاٹے، خسارے، لاسز، اور اس طرح کی مال میں نقصان کی جو صورتیں ہیں ان کے ذریعے سے ہم آزمائیں گے، جان میں نقصان دے کر آزمائیں گے، جان میں نقصان دے کر اپنے قریبی قربت والے عائز و اقارب کی جانیں تلف ہوں گی، بیماریوں میں مبتلا ہو کر، اور طرح طرح کی آزمائشیں اس طرح کی آئیں گی، تو جان میں نقصان کا سبب بننے والی ہوتی، جان میں نقصان دے کر آزمائیں گے، پھلوں میں نقصان دے کر آزمائیں گے۔ ایمان والو، ہم تمہیں ضرور ضرور آزمائیں گے۔ یہ متعدد چیزوں کو رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ ان چیزوں کے ذریعے سے تمہیں ضرور آزمایا جائے گا۔ پھر مولا تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرما دیا، آزمائشیں آئیں گی، لیکن ان آزمائشوں کے آنے پر کامیاب کون ہوگا، کامران کون ہوگا،
فائدے میں کون رہے گا ان آزمائشوں سے جب بندہ گزرے گا؟ یقینی طور پر دو منزلیں، یا تو کامیاب یا تو ناکام، یا تو فائدے میں یا گھاٹے اور نقصان اور خسارے میں ہے۔ آزمائشیں آئی ہیں تو ان آزمائشوں میں اگر بندہ صبر کے دامن کو تھامے رہے گا، صفت صبر کو اختیار کرے گا، صبر اور استقلال کا مظاہرہ کرے گا، اور صبر و استقلال کے دامن کو تھامے رہے گا، تو پھر اس کی کامیابی کی منزل اس کا انتظار کر رہی ہوگی۔ فرمایا وبشر الصابرین، آزمائشیں آئی، یقینی طور پر یہ آزمائشیں بندے کے لیے سراسر خسارے کا باعث، نقصان کا باعث، گھاٹے کا باعث ہے، خوف کی کیفیت ہو انسان کا، اس کے اندر بھی جو کیفیت ہوتی ہے، خسارہ، گھاٹا، نقصان ہے، جان میں نقصان، مال میں نقصان، پھلوں میں نقصان، روزی روٹی میں نقصان، یہ سب نقصانات، یہ خسارے، یہ گھاٹے ہیں سب، لیکن تمام خساروں میں، نقصانات میں، گھاٹوں میں بندہ اگر صبر کے دامن کو تھام لے گا، صبر و استقلال کا مظاہرہ کرے گا، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اسے بشارت سنائی جا رہی ہے، خوشخبری سنائی جا رہی ہے، وبشر الصابرین، اور اے حبیب، اپنے حبیب پاک کے ذریعے سے رب تبارک و تعالیٰ خوشخبری سنا رہا، اے حبیب آپ بشارت و خوشخبری دے دیجئے ان صبر کرنے والوں کو، ان صبر کرنے والوں کو، الصابرین الذین اذا اصابتهم، وہ صبر کرنے والے کہ جب ان پر کوئی مصیبت آن پڑتی ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، جب ان پر کوئی مصیبت آن پڑتی ہے تو وہ کلمات ترجیع یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے لگتے ہیں، بے شک ہم اللہ ہی کی ملکیت ہے، میں خود اپنی جاگیر نہیں ہوں، میں خود اپنا نہیں ہوں، تو پھر میرے پاس جو کچھ ہے وہ میرا اپنا کیا ہو سکتا ہے، انا للہ، بے شک ہم تمام کے تمام اسی کی جاگیر، اسی کی ملکیت ہے، اللہ ہی کی ملکیت، للہ، بے شک ہم تمام کے تمام اسی کی ملکیت ہے، اسی کی پراپرٹی، اسی کی جاگیر ہے، وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور بے شک ہم تمام کے تمام اسی کی جانب پلٹ کر جانے والے ہیں، جانا اسی کی جانب ہے، مال گیا، روزی روٹی گئی، اولاد گئی، عزیز و اقارب گئے، رشتہ دار گئے، یہ جانا ہی جانا ہی ہے، ہم بھی جائیں گے، تمام کے تمام کو جانا اسی کی جانب ہے، یہ کلمات فرمایا کہ ان صبر کرنے والوں کو، اے حبیب آپ بشارت اور خوشخبری سنا دیجئے کہ جو صبر کرنے والے، کہ جن پر جب کوئی مصیبت آن پڑتی ہے تو وہ واویلا نہیں کرتے، ہائے ہو نہیں کرتے، آہو فغا نہیں کرتے، سینہ کوبی نہیں کرتے، سر نہیں پیٹ لیتے، گریبان چاک نہیں کر لیتے، فرمایا وہ صبر کرنے والے انہیں خوشخبری سنا دیجئے آپ کہ جب ان پر کوئی مصیبت آن پڑتی ہے تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے لگتے، وہ صبر کا مظاہرہ کرتے۔ پھر مولا تعالیٰ نے مزید فرمایا، خوشخبری اور بشارت یعنی یہ کامیاب ہو گیا، کامران ہو گیا، فلاح اور کامیابی اس کے حصے میں آ گئی، اللہ رب العزت کی بارگاہ سے بشارت و خوشخبری سنا دی گئی ہے اس کو، اس سے بڑی کامیابی کیا ہو سکتی؟ کوئی دنیا دار کہیں سے آ کر، کوئی دنیا کے تخت کا مالک آ کر کوئی بشارت خوشخبری نہیں دے رہا ہے،
بلکہ اللہ رب العالمین بشارت و خوشخبری عنایت فرما رہا ہے. اے حبیب آپ بشارت دے دیجئے، خوشخبری سنا دیجئے انہیں کہ جن پر مصیبتیں آئی وہ مصیبتوں میں صبر کرنے لگے، اور مصیبت آنے پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے لگے. یہ یقینی کیفیت اپنے اندر پیدا کر کر ہمارے اپنے قبضے میں جو کچھ ہے، ہماری اپنی ملکیت میں جو کچھ دیا گیا ہے، یہ سب کے سب اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی ملکیت ہے. حقیقی مالک تو وہی ہے، اور پھر سب کے سب اسی کی جانب پلٹ کر جانے والے ہیں. ہم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں، اس کے معنی یہی ہے. فرمایا کہ یہ ایسے صبر کرنے والے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے لگتے ہیں مصیبتیں آنے پر، آپ انہیں خوشخبری سنا دیجئے. مزید رب تبارک و تعالیٰ نے ان کے متعلق اپنے انعام و اکرام کا اعلان فرماتے ہوئے فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہ وہ ایسے خوشبخت لوگ ہیں کہ ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، بلکہ فرمایا من ربہم، ان کے رب کی طرف سے، ان کے رب کی طرف سے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص لطف و کرم ان کے ساتھ ہے کہ مولا تعالیٰ نے من ربہم فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہ ایسے خوش نصیب لوگ ہیں کہ ان پر ان کے رب کی طرف سے، ان کے پالنہار کی طرف سے، ان کے پروردگار کی طرف سے، ان کے پرورش کرنے والے کی طرف سے خاص رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں اور عام رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں. اللہ اکبر. مصیبتوں میں صبر کر جو معاملہ ہے، بندہ ایمان کی حلاوت محسوس کرتا ہے. بزرگان دین کے ارشادات میں یہ بات ملتی، ایمان کی حلاوت اس سے ملتی ہے جو مصیبتوں میں صبر کرتا ہے. چنانچہ قرآن کریم میں بھی رب تبارک و تعالیٰ نے کئی ایک مقام پر صبر کرنے والوں کے تعلق سے مولا تبارک و تعالیٰ نے آیات کریمہ کو نازل فرمایا. کہیں تو رب تبارک و تعالیٰ ان سے اپنی پسندیدگی کا، ان سے اپنی محبت کا اعلان فرمایا، واللہ یحب الصابرین فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. محبت کا لفظ ہے یحب الصابرین، اور اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے، انہیں پسند فرماتا ہے. اللہ اکبر، کیا مقام ملتا ہے صبر کرنے سے. صبر کرنے سے بندہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. اللہ محبت کرتا ہے، یعنی جس سے محبت کی جاتی ہے اسے محبوب کہتے ہیں، یعنی محبوب الہی بن جاتا ہے بندہ، اللہ کا محبوب بن جاتا ہے مصیبتوں پر صبر کر کر. واللہ یحب الصابرین، اور اللہ تعالی صبر کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، صبر کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. پاک پروردگار. اسی طرح قرآن کریم میں کئی مقام پر آیات کریمہ صبر کے متعلق مزید فرما انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، کہ جو صبر کرنے والے ہیں نا، صابرین، صابرون جو ہے صبر کرنے والوں کو کہتے ہیں. انما یوفى الصابرون، کہ جو صبر کرنے والے ہیں ان کو تو بغیر حساب کے اللہ تبارک و تعالی اجر سے سرفراز فرماتا ہے. یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، یعنی بغیر حساب کے بولے تو واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ہم پڑھتے اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے سرفراز فرما دیتا ہے، یعنی کوئی حساب کتاب کا معاملہ ہی نہیں رہتا، بس لیتا جا لیتا جا لیتا جا. یہ آیت کریمہ کہیں نظر آتی ہے نا آپ، واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ تعالی
رزق دیتا ہے، عطا فرماتا ہے، جسے چاہتا ہے، بغیر حساب، بغیر حساب کے دیتا ہے. یعنی حساب کتاب میں کچھ کاؤنٹنگ ہوتی ہے، کچھ گننا رہتا ہے. یعنی بغیر حساب کے بولے تو بس نوازشوں پر نوازشیں، عطاؤں پر عطائیں ہیں. تو صبر کرنے والوں کے متعلق بھی یہی فرما، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. اس کے سوا نہیں کہ یہ انما کلمہ حصر ہے، یعنی جو صبر کرنے والے ہیں انہیں تو رب تبارک و تعالی بغیر حساب کے پورا پورا اجر عطا فرماتا ہے. تو محض صبر کرنے کا، صبر کرنا ایک ایسی عبادت ہے گویا کہ جس کے ذریعے سے بندہ اللہ کا محبوب بھی بنتا ہے اور رب تبارک و تعالی کی بارگاہ سے اس پر خاص رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں. صبر کی بنا پر، صبر کی صفت اختیار کرنے کی بنا پر رب کی بارگاہ سے خاص رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں، عام رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں، اللہ کا محبوب بھی بندہ بن رہا ہے اور مولا تعالیٰ کی بارگاہ سے بغیر حساب کے اجر سے سرفراز بھی کیا جا رہا ہے. یہ صبر کا معاملہ. پھر ایمان والوں کو، ٹھیک، یہ ایمان والے ہیں، مولا تعالیٰ ایمان والوں کو مخاطب فرمائے، ایمان والوں اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے، آزمائشیں، مصیبتیں، تکالیف، نقصانات، یہ انسانی زندگی خصوصیت کے ساتھ ایمان والے کی زندگی میں یہ چیزیں آئیں گی. جب مولا تعالیٰ نے اسی لیے تو بطور خاص ایمان والوں کو مخاطب فرمایا، رب تبارک و تعالیٰ پسند فرماتا ہے تو اپنے ایمان والے بندوں کو پسند فرماتا ہے. عمومی طور پر دنیا میں ہم کسی کو پسند کرتے ہیں، ہماری اپنی حیثیت سے اس کو تمام تکلیفوں سے محفوظ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ذرہ برابر اس کو تکلیف نہ پہنچنے پائے، ناز و نعم سے سرفراز کرتے ہیں، یہ ہمارا پسندیدہ ہے، جی میرا اپنا ہے، پوری کوششیں یہ ہوتی ہیں. تو یہی جو دنیا کے جو معاملات ہوتے ہیں، بندہ ایمان لانے کے بعد میں اگر یہ فکر اختیار کرتا ہے تو باللہ رب العالمین مالک کل ہے، سارے عالمین کی، عالموں کی پرورش کرنے والا، خالق و مالک و قدرت والا پروردگار ہے، فعال لما یرید اس کی شان ہے، جس چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو کوئی چیز مانع نہیں، کوئی چیز رکاوٹ نہیں، اسے وہ کر گزرتا ہے. اللہ اکبر، وہ خالق و مالک قدرت والے پروردگار پر ایمان لا کر بندہ یقینی طور پر اللہ کا محبوب بنتا ہے، ایمان لا کر اللہ کا پسندیدہ بن جاتا ہے. اللہ تعالی جن کے تعلق سے ولی المومنین فرماتا ہے بے شک اللہ ایمان والوں کا دوست ہے، لیکن یہاں پر اپنا زاویہ فکر یہاں پر تبدیل کرنا کہ یہاں پر ایمان والے ہیں تو پھر آزمائشوں کے لیے اپنے آپ کو تیار بھی رکھنا ہے. مولا تعالیٰ ایمان والوں کو ہی مخاطب فرما کر فرمایا کہ اے ایمان والو، ہم تمہیں ضرور ضرور آزمائیں گے. یہ باتیں جو بیان کی، ان کے ذریعے سے تمہیں آزمایا جائے گا. خود قرآن کریم میں دوسرے مقام پر بھی رب تبارک و تعالیٰ نے اسی واقعے کو، اسی حقیقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، احسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتن الذین من قبلهم. فرمایا کہ لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے، یعنی لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ وہ یوں ہی چھوڑ دیے جائیں گے، کہ وہ ایمان لا لیے ہیں، ایترکو ان یقولوا آمنا، کہ انہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے، یہ کہہ دیا ہے کہ ہم ایمان لا چکے ہیں، آمنا، وہم لا یفتنون، اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا. کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے
کہ انہیں چھوڑ دیا جائے گا، یقولوا آمنا، کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم ایمان لا چکے ہیں. بب ایمان لا لیے، اب کئی کی آزمائش ہم سے آتی، کدھر کی آزمائش ہمارے لیے، ہم تو اللہ پر ایمان لائے، اللہ رب العالمین ہے، مالک کل ہے، قدرت والا ہے، ہم اس پر ایمان لا لیے، اب کون سی آزمائش ہمیں آئے گی؟ ہاں ایمان آزمائش ہمارے لیے ہے، آزمائشیں ہمارے لیے آزمائشیں ہیں. مولا تعالیٰ نے پہلے ہی سے کلام پاک میں نازل فرما دیا ہے، ہمیں اس کے لیے پہلے ہی سے تیار کر دیا گیا. ذہنی طور پر ہم تیار رہنا، مینٹلی پریپیئرڈ رہنا اس کے لیے. رب قرآن کریم میں وہ کھول کھول کر بیان کر دیا گیا. اب لوگوں کا گمان بھی ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، ارے ہم تو کچھ عبادت بھی کرتے ہیں جی، کچھ وظیفے بھی پڑھتے ہیں، کچھ ذکر و اذکار بھی کرتے ہیں، مقصد اس کا یہی ہوتا ہے کہ مصیبتیں نہ آئیں، بیماریاں نہ آئیں، اس کے لیے وظیفہ، اس کے لیے وظیفہ، ایون نمازوں کا بھی اہتمام اور نمازوں کی پابندی بھی، الا ماشاءاللہ کرنے والے اسی غرض سے کر رہے، بھائی نمازاں وماضاں پڑھتے رہے تو بھائی کوئی مصیبتاں نہیں آتے. بولتے بھی ہیں لوگ ورملا، نمازوں وماضوں کی پابندی کرے تو بھائی برکتیں ہوتی، برکت نازل ہوتی جی، مصیبتوں سے آفتوں سے محفوظ رہتے، بلاؤں سے محفوظ رہتے، اس کے خیر و برکت حاصل ہوتی اپنی جگہ مسلم، کرنا ہے. لیکن یہ تمام چیزیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرائض کی تکمیل، بندہ ہے، بندہ رب کے حکم کا تابع ہوتا ہے، اپنے مولا کے حکم کی تعمیل میں فرائض واجبات کی پابندی کرنا ہے. یقینی طور پر ذکر و اذکار، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و بندگی اور فرما برداری کے کام جو انجام دینا ہے، وہ اپنے مولا کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے، اپنے پاک پروردگار کی رضا اور خوشنودی کے لیے، اس کے قرب کے متلاشی بن کر اس قرب کو تلاش کرنے کے لیے، اس کی قرب کی منزل، اس کے قریبی جو منزل ہوتی ہے اس کو پانے کے لیے اس کی جستجو میں بندہ یہ کرنا ہے. لیکن عمومی طور پر یہ معاملات ہوتے ہیں. مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ وہ یوں ہی چھوڑ دیے جائیں گے، اَن يَقُولُوا آمَنَّا، کہ انہوں نے کہہ دیا ہے ہم ایمان لائے، چھوڑ دیے جائیں گے، وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، اور انہیں آزمائشوں میں نہیں ڈالا جائے گا. یہ گمان کر رکھا ہے لوگوں نے، کیا یہ گمان کر رکھا ہے لوگوں نے انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، اور یقیناً بتحقیق ہم نے آزمایا ہے ان سے پہلے والوں کو. الَّذِينَ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، ان سے اگلے لوگوں کو ہم نے آزمایا ہے. اللہ تبارک و تعالی تاکہ بتلا دے، وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور کون سچے ہیں ان میں اور کون ان میں جھوٹے ہیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالی یہ ظاہر فرما دے. فرمایا کہ ہم نے ضرور آزمایا ہے انہیں، یہ گمان ہمارا ہے، یہ گمان باطل ہے ہمارا. اللہ تعالی نے اسے کلام پاک میں پہلے ہی سے کھول کر بیان فرما دی کہ یہ لوگوں نے گمان کر رکھا ہے وہ یوں ہی چھوڑ دیے جائیں گے، انہیں آزمایا نہیں جائے گا. فرمایا کہ بلکہ ہم نے تو ان سے پہلے والوں کو آزمایا ہے. آزمائش زندگیوں کا ایک لازمی حصہ ہوتے ہیں انسان کے لیے، ایک مومن کے لیے، ایک مسلمان کے لیے یہ لازم و ضروری ہے کہ وہ صبر کے دامن کو تھام لے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کے معنی یوں تو رکنے کے آتے ہیں، صبر کے معنی رکنے کے آتے ہیں. ایک ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری پر صبر کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری پر بندہ صبر کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری میں لگا رہتا ہے.
اس کی اطاعت اور اس کی بندگی اور اس کی فرما برداری میں اپنی زندگی گزارتا ہے، اسی پر اپنی زندگی کے اوقات صبح و شام گزارتا ہے، عبادت میں اپنا وقت گزارتا ہے۔ عبادت، عبادت سے مراد یوں تسبیح لے کر مصلی بچھا کر بیٹھ جانا، یہی عبادت نہیں، کسب حلال، حلال کی کمائی کے لیے بندہ محنت مشقت بھی کرتا ہے، کاروبار کرتا ہے، ملازمت کرتا ہے، نوکری کرتا ہے، سروس کرتا ہے، جائز اور حلال کمانے کے لیے یہ بھی عبادت ہے۔ عبادت میں صبر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے میں 300 اللہ تبارک و تعالی درجات اللہ تبارک و تعالی اس کو عطا فرماتا ہے۔ جن 300 درجات میں ایک درجے اور دوسرے درجے کے درمیان میں زمین اور آسمان کی مسافت کا جتنا فاصلہ ہے اتنا فاصلہ ہوگا، ایسے 300 درجات اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے گا جو بندہ اللہ کی اطاعت و فرما برداری پر صبر کرتا۔ فرمایا پھر مزید امام غزالی حجت الاسلام، امام غزالی رحمت اللہ تعالی نے اپنے انہوں نے اپنی تصانیف میں اسے ذکر کیا ہے، اور جو بندہ اللہ تبارک و تعالی کی معصیت، اللہ کی نافرمانی سے رک کر صبر کرتا ہے، بے شمار چیزیں اللہ کی نافرمانی کی اس کے سامنے آتی ہیں لیکن اس سے اپنے آپ کو روکے رکھتا، یہ اللہ کی نافرمانی کا کام، یہ ناجائز ہے، یہ حرام ہے، اللہ ناپسند فرماتا ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ناپسند ہے، اللہ کی نافرمانیوں سے رکتا ہے۔ صبح و شام یہ موقع آتے ہیں آپ کو، کئی مواقع آتے ہیں، آپ گناہوں سے اپنے آپ کو روکے رکھتے ہیں، روکے رکھتے ہیں اللہ کی ناراضگی کے کاموں سے اپنے آپ کو روکے رکھتے ہیں، یہ بھی صبر کی ایک قسم ہے۔ جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت اور نافرمانی سے اپنے آپ کو روک کر صبر کرتا ہے، نفس چاہتا ہے، نفس ورغلاتا ہے، شیطان اکساتا ہے اندر سے، مزے کا لالچ دیتا ہے، فائدے کا لالچ دیتا ہے، سود اور مٹی کے فائدے اس کے ذہن میں ٹھونستا ہے، شیطان اس طرح سے ابھارتا ہے، ارے یہ تو بیٹھے بیٹھے اتنا فائدہ، وہ ایسا، یہ ایسا، دھوکا، فریب اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن بندہ اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو روکا ہوا یا صبر کر رہا۔ جو بندہ اللہ کی نافرمانیوں سے رک کر صبر کرتا ہے، فرمایا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو 600 درجات عطا فرماتا ہے، اور ان 600 درجات میں ہر دو درجے کے درمیان میں جو فاصلہ، جو مسافت ہے، وہ ساتویں زمین سے لے کر ساتویں آسمان تک جو مسافت اور جو فاصلہ ہے، ہر دو درجوں کے درمیان میں اتنی مسافت اور اتنا فاصلہ ہے، ایسے 600 درجات اللہ تعالی اس بندے کو عطا فرماتا ہے، اس خوش نصیب کو عطا فرماتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو روک کر، اللہ کی معصیت اور نافرمانی کے کاموں سے اپنے آپ کو روک کر صبر کر کر اپنی زندگی گزارتا۔ اللہ اکبر۔ اور مزید فرمایا کہ اور جو بندہ مصیبتوں پر، تکالیف پر، اذیتوں پر اور مصائب و آلام پر صبر کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو 700 درجات عطا فرمائے گا، 700 درجات اس بندے کو جو بندہ مصیبتوں، آفتوں اور تکالیف پر صبر کرتا ہے، مولا تبارک و تعالی اس بندے کو 700 درجات عطا فرمائے گا، اور ان 700 درجات کے درمیان میں، ہر دو درجات کے، ہر دو درجوں کے درمیان میں مسافت اور فاصلہ، تحت الثرا سے لے کر عرش معلی تک جتنی مسافت ہے، اتنی مسافت اور فاصلہ ہر دو درجوں کے درمیان میں ہوگا، ایسے 700 درجات اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو عطا فرمائے گا جو بندہ
مصیبتوں پر صبر کرتا. اللہ اکبر. حضرات گرامی، مصائب و آلام پر، ورنہ بندے کے ہاتھ میں کیا ہے، صبر کر لیا تو اتنے فائدے اس کے، اللہ تعالیٰ کی محبوبیت کا مقام ملتا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اس پر خاص اور عام رحمتیں نازل ہونے لگتی ہیں، مولا تعالیٰ کی بارگاہ سے بغیر حساب کے اسے اجر سے سرفراز کیا جاتا ہے. یہ پھر یہ علیحدہ یہ درجات کے وعدے الگ، یہ سب کچھ ہے مصیبتوں پر صبر کرنے پر. اور صبر وہی ہے جیسے ہی مصیبت آن پڑی، بندہ اول صدمے کے وقت میں پہلا موقع جو ہوتا ہے جب ہی صبر کا دامن تھامنا، پہلے آہ و زاری چیخ چلا کر بے صبری کے مظاہرے کر لیا، جی آہ و زاری بے صبری کے مظاہرے کر لیا، اور پھر سب تب کہیں جا کر تھک ہار کر اب کیا کرنا، بھائی صبرج کر لینا پڑتا. اب جی ایسا نہیں، اول وہلے میں مصیبت جو ہی آن پڑی صبر کے دامن کو تھاما رکھا، مضبوطی سے صبر کے دامن کو تھام لیا. قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کو اپنا شعار بنا لیا، مصیبت جو ہی آئے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے لگا. یہ تو پھر اس کے لیے وعدے، یہ ہے صبر. اب بے بسی، لاچاری اور کمزوری اور بے بسی کے عالم میں بندہ جس کو کوئی اور چارہ نہیں ہے، ایسا نہیں، اختیار رہتے ہوئے، بے بسی نہیں بس ہے، لاچاری نہیں چارہ ہے، یوں سمجھ لیجئے اس کے باوجود ہی بندہ صبر کر رہا ہے، تو یہ صبر ہوتا ہے، یہ صبر ہوتا ہے، یہ صبر کے وعدے. اور پھر ایمان والوں کو رب تبارک و تعالیٰ نے مخاطب فرما کر جب فرمایا ہے، اس کے لیے مولا تبارک و تعالیٰ نے پہلے سے اپنے محبوب اور اپنے پسندیدہ بندوں کی مبارک زندگیوں کو اللہ تعالیٰ نے بطور نمونہ، بطور اسوہ اور بطور آئیڈیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھ دیا ہے. تم اپنے لیے کوئی نئی بات اسے تصور نہ کرنا، کیونکہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو بھی اجاگر فرمایا کہ لوگوں میں سب سے سخت ترین جو مصیبتیں آتی ہیں، ہم تو عمومی طور پر جیسا اپنا مزاج اپنا خیال ہوتا ہے، بھئی اللہ اللہ کرنا مصیبتوں سے بچ جائیں گے، اللہ والے بن گئے تو مصیبتوں سے بچ جائیں گے، اس کی خیر، اس کی برکتیں، اس کی بھلائیاں، جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے حقیقت میں رب تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ جو کچھ اس کی صالحیت ہے، اس کا مقام و مرتبہ ہے عند اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس کا اجر، اس کا مقام مسلم ہوتا ہے. دنیا میں اس کو، اس حقیقت کو دنیا میں دیکھنے کی کوشش نہیں کرنا ہمیشہ. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس جانب لوگوں کی توجہ مبذول کروائی، ارشاد فرمایا لوگوں میں سب سے زیادہ سخت ترین جو مصیبتیں آتی ہیں لوگوں میں، عمومی طور پر خیال آتے بھی کس پر سب سے زیادہ سخت ترین مصیبتیں آئیں گی، وہ جو اللہ تعالیٰ کا جتنا جو نافرمان ہوگا، جی جو جتنے زیادہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے گا اس پہ اتنی سخت مصیبتیں آئیں گی. یہ کوئی تجزیہ، حقیقی تجزیہ نہیں ہے، جو دنیاوی اعتبار سے انسان کیلکولیٹ کر کر اور تجزیہ کر کر دنیاوی اعتبار سے سب کچھ دنیا میں دیکھ لینا چاہتا ہے، نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے سخت ترین جو مصیبتیں آتی ہیں، سب سے سخت ترین مصیبتیں جو آتی ہیں لوگوں میں، فرمایا کہ وہ انبیاء کی جماعت ہے، الانبیاء اشد الناس بلاء یا اشد البلاء، سب سے سخت ترین مصیبتیں جو آتی ہیں لوگوں پر، یہ شدت والی، سب سے شدید والی.
یہ لفظ کا استعمال ہے. فرمایا کہ لوگوں میں کون ہیں؟ الانبیاء، نبی اور پیغمبر جو ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ مخلوق میں پسندیدہ کون ہیں؟ نبی اور پیغمبر. اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ پسندیدہ بندے انبیاء علیہ السلام ہیں. فرمایا کہ سب سے سخت ترین مصیبتیں لوگوں میں جن پر آتی ہیں وہ انبیاء علیہ السلام، وہ نبی اور پیغمبر ہیں، سب سے سخت ترین مصیبتیں ان پر آتی ہیں. پھر فرمایا ثم الامثل فالامثل، پھر مصیبتیں کچھ کم ہوتی ہیں ان پر جو درجے میں ان سے کچھ کم ہوتے ہیں، پھر ان سے درجے میں جو کچھ کم ہوتے ہیں ان میں ان پر کچھ اور کم مصیبتیں آتی ہیں. اللہ اکبر، یہ حقیقت ہے. اور پھر مزید فرمایا من کان فی ایمانہ صلیبا اشتد بلاؤہ، جو اپنے ایمان میں مضبوط ہوتا ہے، جو اپنے ایمان میں مضبوط ہوتا ہے اس کی مصیبت بھی بڑی شدت والی ہوتی ہے، اس کی مصیبت بھی، اس کی آزمائش بھی سخت ہوتی ہے. اور فرمایا کہ جو اپنے ایمان میں کمزور ہوتا ہے حُبِّنَ عَلَيْهِ، اس کے ساتھ آسانی کا معاملہ کر دیا جاتا، ایمان میں جو کمزور ہوتا ہے اس کے ساتھ ہلکا معاملہ کر دیا جاتا ہے، آسانی کا معاملہ کر دیا جاتا ہے. اللہ اکبر. یہ اور مصیبتیں، مصیبتوں کے ذریعے سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا قرب ملتا ہے. یہاں تک فرمایا گیا کہ عبادتوں کے ذریعے سے، عبادتوں کے ذریعے سے بندے کو وہ مقام نہیں مل سکتا جو مقام مصیبتوں پر صبر کرنے کی بنا پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے اسے ملتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے مصیبتوں پر صبر کرنے کی بنا پر جو مقام ملتا ہے وہ مقام عبادتوں کی بنا پر بندہ حاصل نہیں کر سکتا. پچاسوں برس کی عبادت ایک طرف رہ جاتی ہے، چند گھنٹوں کی مصیبتوں پر صبر کرنا اسے کہیں سے کہیں لے کر چلا جاتا. اللہ اکبر. یہ ایمان والے کا ایک نظریہ، یہ فکر، یہ خیال، اس کا ایمانی خیال ہونی چاہیے. اس سے ہٹ کر کچھ اور زاویے سے انسان سوچتا ہے تو پھر وہ خیال اس کا اسلامی تعلیمات کے مخالف ہوگا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں مصیبتوں پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نعمتوں پر شکر بجا لانے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.